अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। कुरानी अरबी सीखिए आसान और तेज रफ्तार तरीके से। लेवल 1 एलिमेंट्री लेवल हमारा चल रहा है, जिसके आखिरी सेल्फ एग्जाम यानी खुद आजमाइशी इम्तिहान, जिसमें हम नमाज, उससे रिलेटेड जितनी सूरतें हैं, आखिरी 10 सूरतें, आयतुल कुर्सी और तस्बीहात नमाज पढ़ रहे हैं तर्जुमे के साथ, और कोशिश कर रहे हैं कि उसके साथ तजवीद और तरतील भी हो जाए। तो आज हमारा सूरह फातिहा के बाद आज का सबक हमारा आयतुल कुर्सी, और इसके बाद फिर अगली 10 सूरतों में से सूरह फील होगी इंशाअल्लाह। तो आज का सबक हमारा आयतुल कुर्सी है। आयतुल कुर्सी के फजाइल हदीस शरीफ में बहुत आए हैं, और जैसे कि आपके सामने लिखने के कुरान करीम की अफजल तरीन आयत है, और बाज में कि ये तवील तरीन आयत भी है और अफजल तरीन आयत भी एक आयत है। 50 कलिमात और 10 जुमलों पर मुश्तमिल है। 50 कलिमात और 10 जुमलों पर मुश्तमिल है। खुद को शैतानी असरात से महफूज रखने के लिए हर फर्ज नमाज के बाद इसका विर्द कीजिए। एक हदीस में आता है कि जो आदमी हर फर्ज नमाज के बाद आयतुल कुर्सी पढ़े, तो वो हर रोज इतना ही फासला जो है जहन्नम से उसका दूर हो जाता है। और दूसरा जो इसकी ये है कि अक्सर जो मुश्किल हालात में, या जैसे रात को या खौफ और डर में इसको पढ़ा जाए, तो उस सूरत में ये मुख्तलिफ किस्म की जो है अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से एक सिक्योरिटी और एहसान नसीब हो जाता है बंदे को। और दूसरा, घर को शैतानी असरात से पाक करने के लिए रात को सोने से पहले सूरह इखलास और मुअव्वज़तैन पढ़कर घर का हिसार कर लीजिए, यानी आयतुल कुर्सी के साथ। और अक्सर लोगों का और मौलमा का ये है कि रात को अगर ये पढ़ ली जाए, तो जाहिरी और बातनी हर किस्म के शैतानी असरात से वो घर महफूज हो जाता है। एक मरतबा एक जैसे कि आता है कि एक मरतबा पढ़ने से एक घर की, और 2 मरतबा पढ़ने से मोहल्ले की और इर्द गिर्द के लोगों की भी इसकी वजह से सिक्योरिटी और एहसार हो जाती है शयातीन और उनके। और शयातीन ज़ाहिरी भी है और बातनी भी है, दोनों तरह के। तो खैर, मुख्तलिफ फ़ज़ाइल इस आयत के हैं, लिहाजा कोशिश कीजिएगा इसको पढ़ें। और जब भी कभी मुश्किल में, मेरे हज़रत शेख अल्लाह तबारक व तआला उनको जज़ा खैर दे, वो बड़ी अजीब इसका विर्द बताते हैं, और कि जो भी आयतुल कुर्सी, जब भी कभी मुश्किल परेशानी या ऐसा कोई हो, तो आप आयतुल कुर्सी पढ़ लें। और आखिरी जुमला जो इसका है, जो मैं इंशाल्लाह आपको बताऊंगा, उसमें दिल में सोचे कि अल्लाह तो इस पूरी कायनात की हिफाजत करता है, और उसकी कायनात की हिफाजत करते हुए थकता नहीं है, और मैं एक छोटा सा बंदा जो इस कायनात के मुकाबले में एक जर्रे की नहीं है। तो या अल्लाह, इतनी कायनात की तो हिफाजत कर रहा है, हर किस्म के शर से मेरी हिफाजत फरमा। इस तरीके से जरा ध्यान के साथ पढ़ करके अपनी जो है इर्द गिर्द जो है फूंक लें और अपना हिसार बना लें, तो दिन हो या रात हो, खौफ कोई भी वक्त हो, तो अल्लाह तबारक व तआला आपको अपनी रहमत के हिसार में लेंगे। और शैतानी असरात, ज़ाहिरी शैतान हो या बातनी शैतान हो, छुप कर हो या ज़ाहिर हो, तो उससे अल्लाह तबारक व तआला हिफाजत फरमाते हैं। जी, ये हमारा आयतुल कुर्सी का सबक यहाँ से शुरू हो रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु। ये तकरीबन ला इलाहा इल्लाहु, ये कई मरतबा ये लफ्ज गुजर चुका है। अल्लाहु, अल्लाह, ला इलाहा, नहीं है कोई माबूद, इल्लाहु, सिवाय उसके। ला इलाहा इल्लल्लाह, ये गोया के कलमे कह कहते हैं। अब इसके मतलब क्या है? तो 4 मफाहिम इसके मतलब लिखे हैं। इबादत और गैर मशरूत इताअत सिर्फ अल्लाह के लिए। ला इलाहा इल्लल्लाह का मतलब ये है कि तमाम इबादत और इताअत गैर मशरूत पर सिर्फ अल्लाह के, अल्लाह के अलावा किसी के साथ। रुकू, सजदा, नजर नियाज सिर्फ अल्लाह के लिए। ये कलमा कायनात की जान और ईमान की असास है। कायनात की जान कैसे? हदीस शरीफ में आता है कि जब तक एक फर्द भी ला इलाहा इल्लल्लाह कहने वाला होगा, उस वक्त तक ये कायनात कायम रहेगी। और जिस दिन एक भी ना रहा, उस दिन ये कायनात का जो है लपेट दिया जाएगा। और ईमान के एहसास है कि जब ईमान इसके बगैर हो नहीं सकता। कोई शख्स कहता है कि मैं ईमान लाता हूँ, दिल में अगर एक काफिर है, तो वो दिल में उसको अल्लाह की इबादत है, लेकिन जब तक वो इकरार नहीं करेगा एक मतलब इस कलमे के साथ, वो मुसलमान हो नहीं सकता। इकरार करवाते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह। जब ये कलमा पढ़ने वाला कोई ना रहेगा, तो क्यामत आ जाएगी। ला इलाहा इल्लल्लाह, इस कलमे में बड़ी जान है, बड़ी जान।
आगे ला इलाहा इल्लल्लाह, आगे अल्लाह की यहाँ सिफ्त आ गई। अल हय्यु, जो जिंदा है। अल कय्यूम, और थामे हुआ है पूरी कायनात को, पूरी कायनात को उसने कायम किया हुआ है। तो कोई माबूद नहीं मगर वो अल्लाह। क्यों वो अल्लाह ही सिर्फ इस्तिग है। पूरी कायनात में मौत आ जाएगी, कोई किसी वक्त जिंदा है तो एक वक्त में नहीं था, आज है, आज वो जिंदा है तो कल नहीं होगा। लेकिन अल हई, अबद से, अजल तक, पहले भी, आज भी और हमेशा तक वो है, ये जिंदा है। लिहाजा सजावार और मुस्तहिक इबादत भी वही है, किसी तरह के भी हो। अल कय्यूम, और इस पूरी कायनात को उसने थामा हुआ है, कायम किया हुआ है। खुद भी कायम है और कायनात भी। इसके अलावा और कोई चीज कायम रहने वाली है, हर चीज को मौत आने वाला है। जैसे को कुरान करीम में आता है कि एक दिन होगा जब क़यामत कायम हो जाएगी, तो मौत को भी मौत, सब मर जाएंगे, कोई भी नहीं रहेगा। फिर उस दिन अल्लाह पाक ऐलान, लिमनिल मुल्कुल यौम, हाँ कोई है बताए कि बादशाह किसकी है, और कायनात में कुछ जवाब देने वाला नहीं। अल हई, उसकी जात अजली और अबदी है, और उसका ना कोई आगाज है ना इंतहा है। वो हमेशा से जिंदा है, हमेशा रहेगा, दोनों में। अल कय्यूम, खुद से कायम है, सारी कायनात के कयाम का सबब भी वही है, उसी ने काम करके रखा है। अर्श से फर तक, मलाइका से इंसान तक, सबको संभालने वाला वही है। लिहाजा इबादत का मुस्तहिक भी वही है, किसी किस्म की भी इबादत हो। और हर वो जो चीज इबादत के लिए इस्तेमाल की जाती है वो सिर्फ उसके सजावार अल्लाह तबारक व तआला की जात। ला तखुदु, ला नहीं, तखुदु उसे आती, तखुदु नहीं आती, हु उसको, सिनतुन ऊंग, सिनतुन ऊंग, यानी नींद तो दूर की बात है, जो नींद के करीब करने वाली चीज है ऊंग भी उसको नहीं आती। क्योंकि ऊंग जो है ये मबादियात में से है, ये स्टार्टिंग पॉइंट है नींद का, कि जब नींद आ रही हो तो ऊंग आती है पहले। कहा लाता खुद, आखदा या खुद, ये हम पढ़ चुके हैं। नासरा यंसुर, लाता खुद, वाहिद मोहन्नस का सीगा, लाता खुद, नहीं आती, हु उस रब को, सिनतुन ऊंग, लाता खुद को फाइल सिनोन है, वला नौम, और ना ही नींद, ना ऊंग आती है ना नींद आती है। बेशुमार जहानों का निगहबान है, ऐसे जहान जिनमें से कई अब तक इंसान की पहुंच से भी दूर है। इन सब की निगरानी, सबकी जरूरियात की तकमील करने वाला वो जात है, ना उसको ऊँग आती है और ना नींद आती है। वाला ला तखुदुहु, अब इस लफ्ज की वजाहत की कि ला का माने तो नहीं, आखद या खुद माना पकड़ना, लेना, ये, और यहाँ इसका माना है लेना, यानी उसको नींद नहीं पकड़ती, नींद उसके करीब भी नहीं आती। ला तखुदु, ला नहीं, तखुदु पकड़ती, आती, हु उसको, नींद, अखदा याखुदु, नसरा यंसुर से। लहू, उसी के लिए, लहू लहू में पढ़ चुके हैं हम, लहू उसी के लिए है, माँ जो फिस समावाते आसमानों में है, वमा फिल अर्द, और जो कुछ जमीनों में है, तमाम का मालिक वही है। लहू उसी की मिल्कियत है, जो कुछ आसमानों और जो कुछ जमीन में, आसमान जमीन भी और जो इनके दरमियान में उसका मालिक भी वही है। जक़ात और औशर मालिक हकीकी को दिया गया, कर्ज ही नहीं फर्ज भी है। यानी जक़ात और औशर मालिक हकीकी को दिया गया, कर्ज नहीं है, फर्ज भी है। तो मुसलमानों पर क्योंकि ये देना जरूरी है, कहा कि कर्ज नहीं फर्ज भी है, दो, मालिक है, उसने कहा है कि मेरे नाम पे दो। कायनात के जर्रा जर्रा का मालिक, मगीर और लामहदूद मिल्कियत का मालिक अल्लाह है। पूरी कायनात उसकी मिल्कियत है, जो मेरे पास आपके पास है उसका मालिक भी हकीकी वही है। हम तो इस्तेमाल करने वाले हैं, जब तक जिंदगी है, कल चले जाएंगे, हम में से हर एक ने जाना है। कल बहुत से लोग हमारे साथ थे, आज वो नहीं है, कल और नए आ जाएंगे, हम नहीं होंगे। इंसान हकीकी मालिक नहीं, मालिक हकीकी का नायब है, अता उसकी है, इस्तेमाल करने वाले हैं। मिल्कियत पर लाजिम शरी हुकूक, अब जो जिस चीज का मालिक है उसके लिए अल्लाह तबारक व तआला ने उसके लिए कुछ चीजें लाजिम की हैं। तिजारती पैदावार पर जक़ात 2.5%, ये लाजमी है, फर्ज है। जमीनी पैदावार पर जक़ात, अगर पानी का खर्च हो तो 5% है, अगर मुफ्त और बारानी हो तो 10% है। इसके अलावा मसाकीन, जरूरतमंदों का वो भी है, हक़्क़ुल लिसाइल वल महरूम, जब कहीं जरूरत हो उनको दिया जाए। जैसे इस वक्त में हमारे मुसलमान भाई बहुत सी जगहों में बहुत सी चीजों के लिए जरूरतमंद है।
من آگے، بڑا زبردست، من کون ہے، ذلذی وہ شخص، یشفع جو سفارش کرے، عندہ اس کے پاس، الا باذنی اس کی اجازت کے بغیر، مگر اس کی اجازت کے بغیر۔ یعنی کون ہے وہ جو سفارش کرے اس کے پاس بغیر اس کی اجازت کے؟ من پڑھ چکے ہیں، من اور ماں دو معنوں میں، کہ من کا معنی اور ماں کا معنی کون آتا ہے۔ ذلذی ذا اور الذی تقریباً قریب قریب ایک ہی معنی میں ہے، ذا بھی اسی معنی میں استعمال ہوتا ہے اور الذی بھی۔ یشفع، شفع یشفع، شفع شین فاعل، شفاعت کرنا، اردو میں اس کا معنی کرتے ہیں سفارش کرنا۔ شفع یشفع، جعل یجعل کی طرح سفارش کرنا، شافع شفاعت کرنا، جیسے کہتے ہیں آپ سن گئے یا شافی کوثر، یا شافع، ایک شافی فا کے بعد یا ہے، اس کا معنی شفا دینے والا، ایک شافع یعنی شافع معنی عین کے ساتھ معنی سفارش کرنے والا۔ تو یشفع سفارش کرنے والا، شافع سفارش کرنے والا، عندہ اس کے بعد الا باذنی مگر اس کی اجازت کے بغیر، کوئی اس کی اجازت کے بغیر نہیں کر سکتا، اس کی اجازت کے بغیر کوئی لب ہلا سکتا ہے، نہ کسی کی سفارش کر سکتا ہے۔ اس بڑی کی عدالت میں جب جائیں گے بغیر اجازت کے کچھ بھی کوئی نہیں کر سکتا۔ اللہ تعالیٰ کسی کی سفارش قبول کرنے پر مجبور نہیں، کہ کسی نے سفارش کی تو وہ اللہ کو مجبور کر دے کہ وہ اللہ اس کی سفارش قبول کرے ہی کرے۔ جیسے آج کل بہت سے لوگوں نے یہ نظریے بنائے ہوئے ہیں اپنے اماموں کو یا اس کے علاوہ اولیاء کو بس اوقات وہ جہالت میں یہ درجہ دے دیتے ہیں، اور اس طرح کے جملے کتابوں میں اور لکھ دیتے ہیں کہ نعوذ باللہ کفر، نقل کفر، کفر نباشر، کہ اللہ کسی کو پکڑے گا تو جیسے کچھ لوگ کہتے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کرم اللہ وجہ اس کے بارے میں کہتے ہیں کہ وہ بڑے امام ہیں، وہ چھڑا لیں گے، اور کچھ دوسرے ذات ہیں وہ کہتے ہیں نہیں دوسرے اولیاء ہیں وہ بھی چھڑا لیں گے۔ نہیں، اللہ تعالیٰ کسی کی سفارش قبول کرنے پر مجبور نہیں، الا باذنہ جس کو اجازت دیں گے وہ اپنے نیک بندوں کو سفارش کی اجازت ماد ان کی عزت افزائی کے لیے دے گا، عزت افزائی کے لیے وہ اپنے نیک بندوں کو سفارش کی اجازت محض ان کی عزت افزائی کے لیے دے گا۔ حافظ قرآن کو اجازت دی جائے گی، علماء کو دی جائے گی، شہداء کو، انبیاء کے پاس بڑا کوٹا ہوگا بھی۔ یہ بتا رہے باذن ہی تین لفظوں کا مرکب تھا، بحرف جار، اذن مانا اجازت، ہی اس کی، اور یہ لفظ ہے آدانا، آدینا یأذن، الاذن مانا سمع گروپ سے۔ اجازت دینا، جی سامع یسمع سے، شفع یشفع یہ فتح یفتح چوتھے باب سے ہے، اور یہ آدینا یأذن اجازت دینا یہ تیسرے باب سے، سامع یسمع سے۔ یا علم، یا علم وہ جانتا ہے، علم یا علم سمع یسمع سے، ما وہ چیز جو بین ایدیہم، پہلے بھی لفظ یہ گزر چکا ہے، جو ان کے سامنے ہے، بین ایدیہم جو ان کے سامنے ہے، وما خلفہم اور جو ان کے پیچھے میں، بین ایدیہم وما خلفہم یہ چھٹے سبق میں ہم پڑھ چکے ہیں، جو ان کے سامنے ہے اور جو ان کے پیچھے ہے، بین یدی، خلف، قبل، امام وغیرہ۔ اللہ کا علم ہر چیز، اچھا یا علم وہ جانتا ہے ما بین ایدیہم وما خلفہم جو ان کے آگے اور پیچھے سب کو جانتا ہے اللہ پاک۔ لیکن بڑا زبردست معنی کیا ہے، اللہ کا علم ہر چیز کو محیط ہے، اس کی نظر میں ماضی، حال، مستقبل سب برابر ہے، جو گزر چکا ہے اس کو بھی وہ جانتا ہے، جو ابھی ہو رہا ہے، جو آئندہ، وہ رب ہر چیز سے۔ کائنات کا ذرہ ذرہ ہر وقت، ایک چھوٹا سا ذرہ بھی اس کی نظر میں ہے، کچھ چیز اس سے مخفی نہیں ہے۔ لطیف، اس لیے اللہ پاک کی ہے کہ صرف لطیف، باریک بھی نہیں، چھوٹی سی چھوٹی چیز بھی اس کے علم میں ہے۔ اگر تم گناہ کرنا ہی چاہتے ہو تو ایسی جگہ چلے جاؤ جہاں تمہیں تمہارا مہربان اور غیرت مند رب نہ دیکھ رہا ہو۔ کہتے ہیں کہ جب بھی انسان گناہ کر رہا ہو تو وہ صرف اس طرف دھیان کرے کہ مجھے میرا رب دیکھ رہا ہے، پھر اس کو گناہ کی توفیق ہی نہیں، کبھی بھی نہیں ملی۔ جی ولا یحیطون، ولا یحیطون اور نہیں وہ احاطہ کرتے، ولا یحیطون
احاطہ یحیط احاطتن، ہا ہا یا قا، یہ حروف اصلی ہیں. احاطہ یحیط یہ احاطہ یحیط اقام یقیم کی طرح ہے، باب فعال سے ہے، اور انشاءاللہ آگے پڑھیں گے یہ. پھر مضارع ولا یحیطون، اور نہیں وہ احاطہ کرتے بشیء کس چیز کو، من علم ہی اس کے علم سے، الا بما شاء مگر جتنا کہ وہ چاہے. یعنی انسان کو کوئی چیز کا علم نہیں ہے، انسان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے. ہاں، اللہ جتنا چاہتے ہیں اس انسان کو دے دیتے ہیں. اس لیے انسان کو کبھی اترانا نہیں چاہیے کہ میں بہت معلومات رکھتا ہوں، میں تو بہت بڑا عالم ہوں، مجھے بہت سے علوم پر دسترس ہے. یا دنیاوی علوم میں اگر اللہ پاک نے کسی کو مہارت دے دی ہے، میں بہت بڑا ڈاکٹر ہوں، میں بہت بڑی ڈاکٹر نہیں ہوں، اور مجھے انجینئرنگ میں بہت بڑا ایکسپرٹ ہوں، تو کسی چیز بھی ہے، یہ کیا ہے، ولا یحیطون بشیء من علم، کسی کو کوئی علم کا احاطہ نہیں ہے، الا بما شاء مگر وہ جتنا چاہتا ہے اپنی مخلوق پر اتنا علم کھول دیتا ہے. ایک وقت تک تھا مخلوق پہ کچھ نہیں تھا، اب دن بدن لوگ ایجادات کر رہے ہیں، علم بڑھ رہا ہے کائنات میں، اللہ پاک اسباب وسائل دے رہے ہیں، الا بما شاء جتنا وہ چاہتے ہیں. انسان کو صرف اسی چیز کا علم ہو سکتا ہے جس کا علم اللہ اسے دینا چاہے، اور انسان کے علم کی ایک حد ہے، وہ جتنی بھی ترقی کر لے اس سے عبور نہیں کر سکتا، اس سے آگے نہیں جا سکتا. سب کچھ جاننے کا دعویٰ تاریخ انسانی کا پرانا دھوکہ ہے. ہر وقت میں انسان کہتا ہے کہ ہم سب کچھ جانتے ہیں، لیکن وہ اس وقت کبھی کچھ جان رہا ہوتا ہے، آنے والا دور بتاتا ہے کہ یہ تو کچھ بھی نہیں تھا. اس دھوکے نے انسان کو ہمیشہ ہی نقصان پہنچایا، اس دھوکے نے انسان کو ہمیشہ ہی نقصان پہنچایا کہ وہ ہر کچھ سب کچھ اپنے اندر سمجھ لیتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو اس چیز سے بچائے، قرآن کو سمجھنے کی توفیق عطا. آمین. وسع، وسع یسع، لیول 2 میں پڑھیں گے. وسیع سمع سے، وسع گھیر لیا ہے، کرسیو اس کی کرسی نے، کرسیو کرسی، ہو اس کی کرسی نے، وسع گھیر لیا کرسی ہو اس کی کرسی نے، السماوات والارض آسمانوں اور زمینوں کو. یعنی اس کی کرسی مراد اللہ کی طاقت، اللہ کی قدرت، وہ اس کا اقتدار ہے، کہ اس کی کرسی سے کنایا ہے اس کی اقتدار اور طاقت اور قوت سے. آسمان زمین اس کی اس میں ہے. دیکھیں وسع کرسی ہو، وسیع ہے یا گھیر لیا ہے اس کی کرسی نے، السماوات والا، یا دوسرا معنی یہ کیا جاتا ہے کہ کشادہ ہے، وسیع اس کی کرسی یعنی اقتدار آسمانوں اور زمینوں میں، یعنی ہر چیز. اللہ کا اقتدار، اس کی حکومت اور اس کا علم تمام جہانوں کو گھیرے ہوئے ہے. اس کا اقتدار، اس کی حکومت، اس کا علم، ہر ایک چیز اس کے دسترس میں، کوئی بھی اس کے علم اور قدرت سے باہر نہیں ہے. ایسا کوئی کہے کہ نہیں اس کو نہیں جاتا، اس لیے ناقص الاقل انسان کو سمجھانے کے لیے بعض اوقات معروف چیزوں کا سہارا لینا پڑتا ہے. انسان کی نظر میں کرسی اقتدار کی علامت ہے، اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں کرسی ہو کہا. کیونکہ آج کل بھی جیسے نا کہتے ہیں کہ یہ تو کرسی کی جنگ ہے، کرسی سے کیا طاقت، قدرت اور اقتدار مانا گیا. ایک عجیب کیفیت، مجھ پر جس ذات کی حکومت ہے میں اس سے بھاگ سکتا ہوں نہ چھپ سکتا ہوں، میں ہر وقت اس کی رحمت کے سائے میں ہوں. یعنی جس رب کی حکومت ہے، اور ایسے رب کی کہ جس سے ذرا بر بھی ادھر ادھر نہیں ہو سکتے، تو پھر اس کے احکام سے، اس کی رحمت سے کیوں بھاگتے؟ نہیں بھاگ سکتے، لہذا اس کی رحمت میں آ جائے. آخری جملے ہیں ولا یعود. یہ وہ ہے کہ جب ہمارے حضرت شیخ یہ بتاتے ہیں کہ جب آیت الکرسی کو پڑھیں تو یہاں کے اپنا دھیان آنکھیں بند کر کے گئے کہ یا اللہ تو زمین آسمان کی سے نہیں تھک، ہماری بھی حفاظت فرما. ولا یعود، اور نہیں تھکاتی، آدھا یعود حمزہ واو یا، یعنی شروع میں حمزہ ہے، درمیان واو ہے، یہ اجوف ہے، لیول 2 میں پڑھیں گے. ولا یعود، اور نہیں تھکاتی ہو اس اللہ کو، حفظہما ان دونوں کی حفاظت، یعنی آسمان زمین اور اس کے درمیان میں جو کچھ ہے اس کی حفاظت دکھاتی نہیں ہے اس کو. اللہ رب کائنات تھکتے نہیں ہے. ہم ایک چھوٹے سے گھر یا ادارے کو چلاتے ہوئے تھک جاتے ہیں،
اور جو کارخانہ یا عالم کو چلا رہا ہے کبھی نہیں اکتاتا اور نہ کبھی تھکتا ہے۔ دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں بھی دین کا کام کرتے ہوئے قرآن شریف سیکھتے سکھاتے پڑھتے پڑھاتے نہ ہم اکتائیں نہ ہم تھکیں، آمین اور اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو استقامت دے۔ بس کمزوری ہے، کبھی کبھی دن کو جب لگاتار کام ہوتے ہیں تو رات کو ہماری آخری کلاس رہ جاتی ہے۔ افسوس تو ہوتا ہے، وہ ترجمے کی کلاس ہوتی ہے، لیکن بس انسان ہے، کمزور ہے۔ پھر بھی اللہ پاک سے ہم سب کو استغفار کرنا چاہیے کہ اللہ ہمیں ہمت دے، ہمیں ہمت دے، اور اپنے دین کے کاموں کے لیے کرنے کے لیے ہمیں جو صلاحیتیں ضرورت ہیں یا اللہ وہ ودیت فرما دے۔ آدھا آمین یعود اودن، بوجھل کرنا، تھکا دینا، حافظ یحفظ حفظا، حفاظت کرنا، اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عطا ہوتی ہے۔ میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا جتنا شکر ادا کروں کم ہے۔ ہمارے یہاں ایک آن لائن کلاس میں اسٹوڈنٹ رہے ہیں، تو ان کی وائف ابھی بھی پڑھتی ہیں، 2-3 کلاسوں میں شریک ہوتی ہیں، تو وہ جب ادھر آنا جانا ہوا تو صبح سے لے کر دوپہر تک کے جو ہمارے سسٹم ہے اس میں انہوں نے دیکھا۔ پھر ساتھ میں پورے پاکستان کو بھی مدارس تقریباً اس وقت 180+ ادارے ہیں جن کو ہینڈل کرنا، اساتذہ، محتمم، ناظم، پھر ان کو وزٹ کرنا، آن لائن کبھی ان کے ساتھ میٹنگ کرنا، پھر دن کو دوسرے مدرسوں میں بھی جا کے کبھی ایک مدرسے میں اپنے سبق پڑھانے کے بعد دوپہر کے وقت میں جاتا ہوں، تو کبھی کبھی کہتے ہیں کہ میں حیران اور پریشان ہو جاتا ہوں۔ میں نے کہا کہ بس یہ اللہ کی عطا ہے، دعا کریں کہ اللہ پاک استقامت دے کہ آپ دن میں بھی ایسے مصروف رہتے ہیں اور پھر شام کو پڑھانے بھی بیٹھ جاتے ہیں، تو یہ ایک اللہ تبارک و تعالیٰ کی عطا ہے، اور دعا کریں کہ اللہ پاک ہم سب کو اس کی استقامت دے، اور خصوصاً مجھے آمین اپنی بات سے اللہ پاک تکبر سے، غرور سے بچائے۔ یہ اللہ کی نعمت ہے جو اس نے آمین دی ہے، اور یہ اسی کی عطا کرتا ہے یہ بھی کہ سارے کاموں کرنے کے لیے وہی ہمیں طاقت بھی دیتے ہیں۔ اور بے شک جی، وہو العلی العظیم، اور وہ العلی بلند مرتبے والا ہے، العظیم عظمت والا ہے۔ اب جی اتنا بلند کہ ساری بلندیاں اس پر ختم، اتنا عظیم کہ ساری عظمتیں کی اس پر انتہا، یعنی وہ بہت بلند ہے اور بہت عظمت والا ہے۔ گہرے شعور اور یقین کے ساتھ مذکورہ بالا الفاظ دہرائیے تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہمیں یہ ہو جائے کہ وہ ہمیں بھی اقوام عالم میں بلندی اور عظمت عطا، اور اس عظمت کے اصول کے آمین لیے محنت اور دیانت کی توفیق عطا۔ وہو العلی آمین العظیم، وہ بلند مرتبہ ہے اور عظمت والا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو اسی طرح دنیا اور آخرت میں بھی اقوام عالم میں ہماری اس پوری امت مسلمہ کو اسی طرح بلندی اور عظمت عطا، اور اس آمین عظمت کے اصول کے لیے ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ محنت کے ساتھ اور دیانت کے توفیق عطا۔ ہمارے یہاں محنت بھی آمین نہیں ہے، دیانت بھی نہیں ہے۔ پھر اپنے اکثر علماء جو ہمارے ہاں پاس آؤٹ ہو جاتے ہیں، اور ایک سالہ کے ہمارے کورسز ہیں، تو ہفتے میں 3-4 دن ان کی کلاسز ہوتی ہیں مختلف جگہوں، تو ان کو بار بار یہ کہتے ہیں کہ محنت، دیانت، محنت محنت اللہ پاک کسی کی ضائع نہیں کرتے، محنت اللہ پاک بے کسی شک کی ضائع نہیں کرتے، اللہ پاک اس کا بدلہ اور اجر ضرور دیتے ہیں۔ پر اللہ پاک سے دعا کیا کریں کہ اللہ پاک ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ آیت الکرسی بڑی فضیلت والی ہے، اس میں بڑے سبق ہیں، اس لیے اس کو اپنے لیے ورد کے طور پر روزانہ رات کو، اور کوشش کریں کہ ہر فرض نماز کے بعد 1.5 منٹ لگتا ہے، بلکہ اس سے بھی کم، جب پریکٹس ہو جاتی ہے اس سے بھی کم لگتا ہے، جیسے ہی فرض نماز میں سلام پھیریں اس کے بعد آیت الکرسی پڑھیں، ہر قسم کے شیطانی فتنوں سے بھی محفوظ رہیں گے، اور جہنم سے دن بدن دوری بھی ہوتی جائے گی۔ اللہ پاک ہم سب کو جہنم سے دور اور جنت کے قریب ترین کر دے۔ آمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ انشاءاللہ نیکسٹ اگلی کلاس میں انشاءاللہ اس کو پچھلے سبق کے ساتھ اچھے انداز میں تجوید کے ساتھ پڑھیں گے، کوشش کریں کہ جڑے رہیں۔ جی انشاءاللہ